अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़ेक टीवी। आज यहाँ हम कराची इनकम सोसाइटी पे मौजूद हैं। यहाँ पे मज़हबी हवाले से इकबाल चना की ज़ेरे निगरानी प्रोटेस्ट हो रहा है। मज़हबी हवाले से आए तो यहाँ लोगों की राय जाने तो उनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आपका ये धरना जारी है, आप बताएं उसके हवाले से आपकी क्या राय है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो एहतिजाज जो अभी रिकॉर्ड कर रहा है, यहाँ ये हमारा अक़ीदा है। हर इमाम बारगाह में, हर मस्जिद में शहादत मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की शहादत भी मनाते हैं और विलादत भी मनाते हैं। और इस जो गुज़रा अतवार को विलादत बासादत हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिले में महफ़िल था, मेला था, और उसमें तमाम मकातिब फ़िक्र के लोग जमा थे और मौला की शान में फ़ज़ाइल बयान किया। और उसकी आड़ में एक गुस्ताख़ है अहले बैत, गुस्ताख़ है रसूल खुदा और औलाद रसूल खुदा, एक गुस्ताख़ जुमो लाशारी ने अहले बैत की शान में और नज़र नियाज़ की शान में ख़िलाफ़ उन्होंने एक प्रोपेगेंडा किया और बुरा भला कहा। उसकी मज़म्मत में ये रैली और ये एहतिजाज रिकॉर्ड किया है। ये जो एहतिजाज है वो मज़हबी हवाले से भी है, लेकिन एज़ इंसान के हवाले से भी है। ये जो एहतिजाज आज लोगों ने किया है वो सिर्फ़ एक फ़र्द है जुमो लाशारी, जो मलऊन, जिसने 2 दिन पहले एक पोस्ट रखी है फेसबुक पे इस इमाम बारगाह और हमारे इमाम मासूमीन के ख़िलाफ़, उसके ख़िलाफ़ एहतिजाज है। ये एहतिजाज किसी भी फ़िरके, किसी भी मज़हब, किसी भी इंसान के ख़िलाफ़ नहीं है। ये सिर्फ़ एक शख्स जिसने तौहीन आमीज़ पोस्ट रखी है उसके ख़िलाफ़ है। मैं यहाँ का एडमिनिस्ट्रेटर हूँ, लेकिन उसके साथ साथ ख़ुद फ़िक़्ह जाफ़रा का उहदेदार भी हूँ और फ़िक़्ह जाफ़रा से मेरा ताल्लुक़ भी है। लिहाजा हम कभी भी इस चीज़ को कबूल नहीं करेंगे कि कोई एक मलऊन जो है वो किसी ये जुम्मो लाशारी, जो हमारे इमाम मासूमीन और हमारे इमाम का दिन था, चौथे इमाम हमारे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के विलादत का दिन था, जो हमारे खुशी का दिन था। ये वाहिद इमाम बारगाह है जिसके अंदर हर मकतब फ़िक्र का बंदा आता है और आके अपने टाइम पे नमाज़ पढ़ता है, अपने टाइम पे आके न्याज खाता है, अपने टाइम पे रोज़ा खोलता है। इस इमाम बारगाह के अंदर किसी बंदे को, किसी इंसान को ये मना नहीं है कि आप अहले सुन्नत के हो, आप देवबंद हो या कोई भी हो। इस इमाम बारगाह की गेट से अंदर जो बंदा दाखिल होता है, हम उसको अपने इमाम मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मेहमान समझते हैं और हम कभी भी ज़िंदगी में अपने मेहमान को नाराज़ होने नहीं देते कि वो मेहमान इस दर से अगर वापस चला जाए तो ये फिर हमारी इबादत कबूल नहीं होती। हमारे जो मौला हैं, हमारे जो आका हैं, वो इस चीज़ से नाराज़ होते हैं कि हमने उसके मेहमान को, क्यों कि वो जो भी बंदा यहाँ पे आता है वो मेरा मेहमान नहीं होता, किसी हमारे आलिम का मेहमान नहीं होता, वो हमारे इसी इमाम मासूमीन का मेहमान होता है, मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मेहमान होता है, पैगम्बर अलैहिस्सलाम की औलाद का मेहमान होता है। उस मेहमान को हम नाराज़ कभी भी नहीं होने देंगे। जुम्मो लाशारी एक मलऊन है, उसको 7-8 दिन पहले भी उसने एक बोला कि इमाम बार की आड़ में, हमने उसको पहले भी चैलेंज दिया था, भाई तुम ये मज़हबी मसलों में नहीं पढ़ो, नहीं मज़हब किसी इमाम बारगाह या कोई भी मना फ़िरका हो या उनके ख़िलाफ़ ऐसे बातें नहीं की जाती है। फिर इसने 3-4 दिन बाद में इसने फिर ये एक पोस्ट रखी कि ये किराए के लोग घुरा के इमाम बारगाह में, जब हमारी न्याज चल रहा था तो इसने बोला किराए के लोग घुरा के बिरयानी के प्लेटों पे बिकने वाले लोगों को बिरयानी खिलाई जा रही है हमारी मीटिंग को नाकाम करने के लिए। हालांकि ऐसी बातें उनको नहीं करनी चाहिए। ये नहीं था, उनको ये सोचना चाहिए था ये इमाम बारगाह है, इमाम बारगाह में न्याज हो रहा है, उसके लिए हमने ये मुजाहरा परअमन मुजाहरा किया है। हम बोलते हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए और उनको अपने कानून के कटघरे में गिरफ़्तार किया जाए, जैसे आइंदा कोई ऐसा मसला ना हो सके। ये तौहीन की गई है मज़हब की, हम इसकी भरपूर लफ्ज़ों में मज़म्मत करते हैं। ये रूटीन के मुताबिक ये हो रहा था। ये विलादत बासादत चौथे इमाम की विलादत थी, विलादत के जश्न। और ये है कि इतवार को, हर इतवार को यहाँ नज़र होती है, नज़र खिलाई जाती है और हर विलादत शहादत मनाई जाती है। उसको ये
کرائے کے کہنا اور نیاز کی بدتمیز بے-احترامی کرنا اور الفاظ استعمال کرنا، یہ بالکل ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ آج آپ کے توسل سے ہم اس کو نوٹس دینا چاہتے ہیں، یہ یہاں رکے گا نہیں۔ اگر اس کو سزا نہیں ملی تو یہ پورے پاکستان تک پھیل سکتا ہے۔ ہم کسی بھی چیز کی ہم اپنی بے احترامی تو برداشت کرتے ہیں، لیکن ائمہ کی بے احترامی نہیں۔ بس ہم یہ کہتے ہیں اس کو گرفتار کیا جائے۔ یہ ہمارا قومی اور اخلاقی اور مذہبی فریضہ ہوتا ہے کہ ہم رسول اور اہل بیت رسول کی شان کو برقرار رکھیں، اور اسی شان کو برقرار رکھنے کے لیے آج کا اجتماع ہوا۔ اور چونکہ چند لوگ ہوتے ہیں جو شرپسندی پھیلاتے ہیں معاشرے کے اندر، اس میں سے ایک شخص جو ہے جمعہ اللہ شہری تھا، جس نے کہ پوسٹیں ڈال کے لوگوں کو بدظن کیا سوشل میڈیا پر، اور یہاں پر ہونے والے پروگراموں کے متعلق غلط الفاظ استعمال کیے، اور جو نظر نیاز تقسیم کی جاتی ہے اس کو بریانی پارٹیاں کہا، اور اسی طرح سے جو یہاں پر جشن ہو رہا تھا مولا کا، اس جشن کے بارے میں نازیبہ الفاظ اس نے اپنی پوسٹوں میں ڈالے ہیں۔ تو ہم لوگ یہاں پر جو جمع ہوئے ہیں اسی لیے جمع ہوئے ہیں کہ اس شخص کو بتائیں کہ ہم اپنے معاملے میں متحد ہیں، اور ہمارے معاملات میں کوئی بھی مداخلت کرے گا تو ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ اور ہمیں خوشی ہے کہ انتظامیہ نے بر وقت اس چیز کا نوٹس لیا، اور ایس پی صاحب اور یہاں پر ایس او جی صاحب وہ تشریف لائے اور انہیں یقین دہانی کرائی ہے کہ اس کے خلاف کارروائی کی گئی ہے، اور اگر یہ کارروائی ہوئی انشاءاللہ تو ہم اس کو ویلکم کریں گے، اور اگر یہ کارروائی نہ ہوئی انشاءاللہ تو یہ احتجاج کو ہم ایک مختصر سے نوٹس پہ پھر دوبارہ کر سکتے ہیں، جب چاہیں گے جہاں کر سکتے ہیں، اور اگر ضرورت پڑی تو ہم اس کو پورے پاکستان میں کر سکتے ہیں الحمدللہ۔ اہل اسلام جانتے ہیں کہ مساجد، امام بارگاہیں، یہ وہ مقامات ہیں جہاں پر انسان اپنے معبود کے آگے اپنی کمزوری کا اور اپنے ضعف کا اظہار اور اقرار کرتے ہوئے اس کے بارگاہ میں سر بسجود ہو۔ یہ مراکز جہاں پر بھی قائم ہوتے ہیں، یہ مراکز صرف اور صرف عبادت کے لیے قائم ہوتے ہیں، صرف اور صرف اظہار عقیدت اور جذبہ عقیدت کے لیے قائم ہوتے ہیں۔ ان میں شرپسند عناصر اپنے طور پر جس قسم کے پروپیگنڈے اور مختلف قسم کی افواہیں بیان کرتے ہیں، وہ اس کے پیچھے درپردہ ان کے مقاصد یہ ہیں کہ یہ مراکز اپنے استحکام کے ساتھ کام نہ کر سکیں۔ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں تمام ایسے عناصر کی جو مساجد اور امام بارگاہوں کو سبوتاژ کرتے ہیں اور ان کے خلاف کوشش کرتے ہیں کہ یہاں پر یہ اجتماعات نہ ہوں، جبکہ دین مبین اسلام اتحاد و اتفاق کا پیغام دیتا ہے، اور ہم اتحاد و اتفاق کے پیغام کا منہ بولتا ثبوت یہاں بارگاہ غازی عباس علمدار اور شہنشاہ وفا، جس میں ہم نے اب تک جتنے بھی پروگرام یہاں پر اٹینڈ کیے ہیں ان سب میں تمام مسالک کے لوگ اجتماعی طور پر شریک ہوتے ہیں اور پرزور اور بھرپور طریقے سے اپنا اظہار عقیدت کرتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم جب تک ہمارے جسم میں خون کا قطرہ بھی باقی ہے، ہم ایسے مراکز پر خصوصاً اس جگہ پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، اور کوئی بھی دشمن یہ سازش کرتا ہے تو میں اپنے جمعہ لاشاری یہ ان صاحب نے موصوف نے جو حرکت کی ہے ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے، یہ بہت ہی جو ہے نا اس کے اندر بہت نقصانات بھی ہو سکتے ہیں، چھوٹے سے بات سے بڑھتی آگ لگ جاتی ہے جیسے تیلی ہوتی ہے نا، تو میں اس کی سخت لفظوں میں مذمت کروں گا، کیونکہ ایک اہل بیت اگر اس چیز کے لیے ان کے لیے ہم ایسے پروگرام کے اوپر ایسی ہم ان کے ورڈ استعمال کریں کہ ایک پلیٹ رکھ کے کسی کو بلانے کا، کسی کی دعوت کا بات کر کے، یعنی کہ یہ بہت ہی ان کی شان میں گستاخی ہے، تو میں اس چیز کی بہت مذمت کرتا ہوں، اور میں انشاءاللہ ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں وہ امن پسند لوگ ہیں، اور کسی کے ساتھ ان کا کوئی کبھی بھی کسی بات پہ آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ کبھی بھی کسی بات پہ کوئی ان کا شر پسند نہ کوئی ایسا کوئی عمل ہوا ہو، لیکن یہ عمل بہت غلط ہوا ہے، اس کی شدید مذمت کرتا ہوں میں، اور میں بالکل اعلیٰ افسران سے بلکہ صدر، چیف آف آرمی اسٹاف اور پرائم منسٹر سے اور چیف اپنے ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب سے اور وزیر قانون آئی جی صاحب سے
اور یہاں کے DIG اور SSP SHO صاحب DSP صاحب مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ جمال اشعری کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور اس کو جلد میں عمل میں لایا جائے تاکہ یہ اشتہار پھیلے نہ. یہ اگر پھیل جاتا ہے تو یہ بہت پھر آگے چلا جاتا ہے. جی ناظرین، تو آج آپ نے مذہبی اسکالرس کی باتیں سنی. اسلام ہم سب کا مذہب ہے، ہمیں اسلام کے لیے بلند آواز اٹھانا چاہیے، کسی بھی غلط افواہوں کو نہیں پھیلانا چاہیے، اسے گریز کرنی چاہیے. کیمرہ مین علی کے ساتھ دادا، زیک TV کراچی.